ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. خانپور میں سٹی ڈی بہاولپور نے رحیم جان خان کے لاری اڈا پر کامیاب کارروائی کے دوران 3 مبینہ دہشت گردوں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 3 ہینڈ گرینیڈ اور کافی مقدار میں دھماکہ خیز مواد برآمد کر لیا ہے. مزید جانتے ہیں نمائندہ دھڑکن نیوز ریاض بلوچ سے. جی ریاض, تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, یہ اب سے کچھ دیر پہلے جو ہے سی ٹی ڈی بہاولپور نے رحیم یار خان کے لاری اڈا پر جو ہے بہت بڑی کارروائی کی ہے, جس کے دوران 3 دہشت گردوں کو گرفتار کرنے کا سی ٹی ڈی نے دعویٰ کیا ہے. ان دہشت گردوں کا تعلق جو ہے وہ کالا دم تنظیم سے بتایا جاتا ہے, اور ان کے نام نذیر, وقاص اور اسامہ معلوم ہوئے. فی الحال سی ٹی ڈی نے ان سے 3 ہینڈ گرنیڈ اور دھماکہ خیز مواد جو ہے بھاری مقدار میں ہے, اسے برامد کر کے ان کے خلاف تھانہ سی ٹی ڈی بہاولپور میں مقدمہ درج کیا ہے, اور ان دہشت گردوں کو تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر جو ہے وہ منتقل کر دیا گیا ہے. ابتدائی جو اطلاعات ملی ہیں اس کے مطابق ان لوگوں نے کسی جگہ پہ رحیم یار خان میں جو ہے وہ دہشت گردی کی کارروائی کرنی تھی, لیکن اس سے پہلے جو ہے اداروں نے ان کو گرفتار کر لیا. جی,